यक निगाह, यक निगाह, यक ये
سن عالم بنا سوء ما غريب ما يقني دا شاهي مردان شيري أزدان قوة پروردگار لا فتا إلا ليلا سيف إلا ذو لا فتا إلا ليلا سيف إلا ذو الفقار مولا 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 غریب نواز حضرت معلم معین الدین حسن عالم بنا مسوئے ماں غریباں غریباں مسکین ماں یک نگاہ یک نگاہ یک یا حضور غریب نواز رمضان کریم شروع ہو گئے ہیں آپ کے تمام عاشقوں کی حاضریوں کو قبول فرمائیے التجاؤں کو فریادوں کو قبول فرمائیے غریب نواز آپ کے در سے عطا ہو ماں خاتون جنت کا صدقہ مولا حسن کا صدقہ بی بی خدیجہ کبریٰ کا صدقہ مولا کائنات مشکل کشا علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا صدقہ عطا فرماؤ تمام عاشقوں کی حاضریوں کو قبول فرماؤ غریب نواز تمام دلی مرادوں کو پورا فرمائیے ان کے کاروبار روزی روزگار میں برکت عطا فرماؤ ترقی عطا فرماؤ جو نوکری کرتے ہیں حضور اس میں ترقی عطا فرماؤ اور جن کے پاس میں کوئی نوکریاں نہیں ہیں حضور غریب نواز ان کو بہتر نوکریاں عطا فرماؤ ہماری سارا گل بہن جو ہیں یو ایس اے میں غریب نواز ان کی حاضری قبول ان کی والدہ کے حاضری قبول ان کو بہت اچھا جاب ملے پنجتن پاک کے صدقے میں ان کے رزق میں برکت عطا فرماؤ ہماری سیری شاپا راشد بھائی یوسف میاں چشتی علیزہ علی شاہ کے سب کی حاضریوں کو قبول فرماؤ بلا آفات سے بیماریوں سے سب سے محفوظ رکھو غریب نواز ہماری سارا گل بہن کی والدہ صاحبہ کو صحت تندرستی سلامتی عطا فرماؤ غریب نواز تمام عاشقوں کی مرادیں پوری ہوں غریب نواز مشکلیں آسان فرماؤ دل کے ہر داغ کو مہکتا پھول بنا دو میری فریاد کو مقبول بنا آپ ہیں نور علی نور نبی نور خدا آپ کی دید ہے پنجتن پاک کے نظارے خواجہ مشکلوں کو آسان فرمائیے پریشانیوں کو دور کیجیے عزت اور ایمان کی زندگی عطا فرماؤ ذلت اور رسوائی سے محفوظ رکھو تمام عاشقوں کی حاضری قبول فرماؤ غریب نواز